लाइट ऑफ करा दे मुझे इधर और तवील सफर के बाद खुशनसीबों
आपको ज्यारत करवाने के लिए और अपना रूहानी फैज देने के लिए और अल्लाह के हुक्म से दम फरमाकर शिफा अदा करने के लिए सरजमीन ब्रह्मपुर पर तशरीफ लाए। हम आस्थाना आलिया बलावर शहीद के खुदाम और इस इज्तम में कसीर तादाद में अहले सुन्नत जमात अहले सुन्नत और अहले सुन्नत के अजीम उलमाए किराम मशायख इजाम सादात किराम की तरफ से आपको सत बिस्मिल्लाह वेलकम खुश आमदेद अर्ज करते हैं और दुआ करते हैं आए फिजान गुलशन बागे रसूल में हर शाम के करीब उमरी की हरी रहे। हजरत भाई जिस तरह खुदाम फरमा रहे बाकी अजरा स्टेज बनाने की कोशिश ना करे सब अजरात मिलेंगे सबको फैज मिलेगा तमाम अजरात तशरीफ रखे कोई साथी ऊपर आने की कोशिश ना करे बुलंद आवाज से नारे लगाए नारे तकबीर। बात सुने यहाँ बीमारियां जाते जिंदगी मिलती है जिंदू वाला नारा लगा। हम किसी आम पीर के मानने वाले नहीं हम जिंदा पीर के मानने वाले हम वादी बगदाद के मानने वाले हैं वादी नजफ के मानने वाले हैं नारा तकबीर। मर्द हज़रात की आवाज पर कोई पाबंदी नहीं नारा रिसालत नारा रिसालत। मैं जुमला कहूंगा दुखिया दिलों के हैं तबीब आपकी तरफ से जवाब आना चाहिए हक खतीब हक खतीब। मैं अर्ज करूंगा दुखिया दिलों के हैं तबीब दुखिया दिलों के हैं तबीब दुखिया दिलों के हैं तबीब। आस्थाना आलिया बलावर शरीफ आस्थाना आलिया बलावर शरीफ। हजरत क़िबला सरकार जी कलंदर दौरान बनफ्स नफीस आपके सामने जलवा अफरोज है हमने देखा यार दम तो कुछ देर के बाद होगा। ऐसे मरीजों को भी देखा उन्होंने मोहब्बत से हजरत को देखा हजरत ने सिर्फ मोहब्बत से उनको देखा बीमारी चली गई। अहमियत तो दम की बात करता है दम भाई सारे साथी तशरीफ रखे खुदाम से बता महफिल अपने पीक पर अरूज पर बड़ी बड़े सुकून से आज तो लोग दम की बात करते हैं तो दम तो तीसरी मंजिल है। हमने ये देखा अल्लाह वालों की जीत से ही हो जाती है यहाँ तो देखने से बीमारियां चली जाती है। अल्लाह के गुलामी सिलसिला किलो काल चलता रहेगा। सेवन हजरत अबू अली कलंदर हजरत शहबाज कलंदर की जमीन से आया हुआ एक फकीर सैयद बादशाह जरा मैं अल्लामा कमर हाशमी साहब से मैं दरखास्त करूंगा और अपने नूरानी पैगाम से भी फतीह फरमाए हजरत अल्लामा कमर हाशमी साहब। नारे तकबीर الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین سید المصطفی احمد المجتبى نبی الہدى شفیع الامم صاحب الجود والکرم حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والذین آمنوا اشد حبا للہ صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسوله النبی الحبیب الکریم۔ معراج پر مدنی گیا اللہ سے دل بر ملا
आला है उसका मर्तबा, बलगल उलाव बिकमाल ही, नूर की तस्वीर है, कुरान की तकरीर है, तकरीर पुर तसीर है, कशफत तुझा बिजमाल ही, अच्छी है उनकी आदतें, नाजिल है उन पर रहमतें, बारी की सारी बरकतें, हसनत जमीयो फिसाल ही, सलवात सैयदुल अनाम पर, अरबी वाजिबुल एहतराम पर, रहमान भी खुद ही पढ़े सल्लू अलैहि व आलिही। बुलंद आवाज से मेरी माए बहने और भाई दुरूद पाक पढ़े। चुनाव हजरत वली कामिल साहेब फैज़ो दर्जात प्यारे खतीब और आपके बहुत ऐसे प्यारे नाम हैं, कितने कितने में नाम लूं। मेरे पास 10 मिनट का टाइम है, इससे ज्यादा मैं बात नहीं करूंगा। और मेरा ताल्लुक जो है सखी लाल शाहबाज कलंदर के शहर से है, सेवन शरीफ। आप सारे कश्मीरी और जेहलम साइड के माए बहने, मैं सिंध का हूं, सेवन शरीफ का 27 साल से सूरत में हूं, इमाम और खतीब हूं, तो सारी जबान बड़ी ठीक ठाक बोल लेना। मैं अपनी आयत के एक हिस्से के मुताबिक जो कुरान करीम की आयत मैंने पढ़ी, जिसमें अल्लाह तबारक व तआला मेरी माओ मेरी बहनों परदेदार मेरे भाइयों ये फरमाता है कि वल्लदीन आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, और जो साहिब ईमान है, साहिब ईमान सिर्फ उसका नाम नहीं कि कलमे शहादत पढ़े, असल मोमिन वो है जिसकी रग रग में, जिसके जिस्म के बाल बाल में, जिसके खून के कतरे कतरे में, जिसकी सोच में, जिसके फिक्र में, जिसकी याद में, जिसके जिक्र में मोहम्मद मुस्तफा की याद हो, उसका तन नबी पर कुर्बान होता है, उसकी जान मुस्तफा पर कुर्बान होती है, उसकी हर चीज आका पर कुर्बान होती है, उसका नाम ही मोमिन है। और रब ने फरमाया जो मोमिन होगा वो अल्लाह की मोहब्बत में मजबूत होता है, सख्त होता है। फिर जब मोमिन अल्लाह की मोहब्बत में मजबूत हो जाए तो कहीं पे गौस बनता है, कहीं पे कुतुब बनता है, कहीं पे अल्लाह का वली बनता है, कहीं पे लाल शहबाज कलंदर बनता है, कहीं पे अली हजरी बनता है, कभी कहीं पे मोइनुद्दीन अजमेरी बनता है, और कहीं पे इन सब से प्यार करने वाला खतीब बनता है। ये मेरा वायदा नहीं, ये अल्लाह का वायदा है। हम आए हैं, मेरी मैं पहली दफा हजरत की ज्यारत कर रहा हूं, पहली मुलाकात है, और हम यहां पर इसलिए आए कि हम हक की हिमायत करें, हक की हिमायत करें, जो हक है, जो सच है, जो फैज है, जो रहमत है, जो बरकत है, जो इनायत है। कौन इस मुल्क के अंदर 12-2-3 बजे तक जागे, बच्चे बैठे हैं, बेटियां बैठी हैं, माएं बैठी हैं, भाई बैठे हैं, ये क्या रंग है? ए खतीब, ए प्यारे खतीब, उसका जवाब ये है कि जब आपने अल्लाह से प्यार किया, नबी से प्यार किया, मुस्तफा से प्यार किया, सिद्दीक अकबर से प्यार किया, अली से प्यार किया, हसन से प्यार किया, हुसैन से प्यार किया, हजरत अब्दुल कादिर गिलानी से प्यार किया, तो उस प्यार के बदले में आपको प्यार अल्लाह बलंग के बारे में मुख्तलिफ बातें करते हैं, हमें उनकी परवाह नहीं है। किसी ने पूछा शाह साहब मलंग की माना क्या होती है, जी जी। किसी ने कहा कि ये मलंग बड़ा मशहूर नाम है, किसी ने कहा मलंग वो है कि हाथ में डंडा हो और फिरता रहे। मैं बताता हूँ आज आपको,
کہ ملنگ کس کو کہتے ہیں؟ ملنگ وہ ہوتا ہے، مولا علی کا ملنگ وہ ہوتا ہے جو سب سے پہلے اسم علی کو غور سے دیکھے، عین کو دیکھے، لام کو دیکھے، یا کو دیکھے، اور اس علی کے اسم کے اندر گم ہو جائے، فنا ہو جائے، اور اس علی کے اسم کے اندر جب وہ فنا ہوگا تو علی اس کو بقا کا تاج پہنا کر دنیا کی طرف روانہ کر دیتے ہیں۔ یہ ہوتا ہے علی کا ملن۔ تو میں یہ کہنے والا تھا، میرے پاس باقی 3 منٹ ہیں، میرے پاس ذرا کلندر کا بھی بتا دیں وہ کون ہوتا ہے۔ سنیں کہ کلندر کیا ہوتا ہے۔ کلندر چھوٹے کاف سے لکھیں گے تو وہ ریچھ کو نچانے والا ہوتا ہے، اور بڑے کاف سے لکھیں گے تو کلندر وہ ہوتا ہے جس کے شہر سے میں آیا۔ آپ کو بتاؤں ان کی کہانی، میری ماؤں بہنوں بھائیوں، ان کا نام ہے محمد عثمان مروندی۔ مرشد نے کہا کہ اے محمد عثمان مروندی، سندھ چلا جا، سیوستان چلا جا، سیون شریف کا پرانا نام سیوستان ہے، وہاں چلا جا۔ مرشد نے جب حکم دیا تو آپ نے اپنے خلیفہ سکندر بودلا کو ساتھ لیا، سیون پہنچے۔ ہندوؤں کا زمانہ تھا، پورا شہر ہندوؤں سے بھرا ہوا تھا۔ سکندر بودلا نے پوچھا، یا حضرت سخی شہباز کلندر، ہمیں تو کوئی جانتا بھی یہاں نہیں، ہمیں تو کوئی مانتا بھی نہیں۔ تو بابا نے یہ کہا، شہباز کلندر نے یہ فرمایا کہ ہم نہ کرو، ہم ادھر بیٹھیں گے جہاں لوگ جانے سے شرماتے ہیں۔ اور وہ کیا جگہ تھی؟ حسینوں کا ڈیرا، لال بازار جس کو کہا جاتا ہے، جہاں ہزاروں حسین عورتیں غلط کام کے لیے بیٹھتی تھی، اور حضرت لال شہباز کلندر وہیں بیٹھ گئے۔ جب بیٹھے، ایسا فیض دیا کہ جو بھی بری نیت سے آئے، مردان کی ختم۔ 3 صورت بنی حضرت، بات کروں بستی والوں نے، ہاں جی بستی کس طرح، ہاں بستی کس طرح، سنیں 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 سنیں، ابھی اجازت مل گئی حضرت سے، اب قلم والے کو میں نہیں دیکھوں گا، حضرت کو دیکھوں گا۔ تو بات یہ کہہ رہا ہوں کہ بابا جب وہاں بیٹھے اور اپنا تصرف کیا، اپنا، لوگ کہتے ہیں نا کہ یہ دم کیا ہے، وہ بے دمو تمہیں دم کا کیا پتا، بے دمو تمہیں دم کا کیا پتا کہ مرشد کلندر کا نعرہ ہی کیا ہے، دم دم آدم مست کلندر، دم دم آدم مست کلندر، دم دم آدم مست کلندر، دم دم آدم مست کلندر۔ 3 دفعہ اس میں دم آیا، 3 دفعہ دم آیا، دم دم آدم مست کلندر۔ تو بابا نے جب نظر کی، ساری عورتیں توبہ طائب ہو گئی اور متقی اور پرہیزگار بن جی بن گئی، اللہ کے عشق میں رنگ گئی۔ تو میری ماں، میری بہنوں، کسی کی پروپیگنڈا کی ضرورت نہیں ہے، حق یہ ہے، سچ یہ ہے کہ یہ شہزادہ حق کی راہ پر ہے، کیونکہ رحمت العالمین نے اعلان کیا تھا، یہ فرمایا تھا کہ اللہ کے نزدیک وہی بندہ پیارا ہے جو اللہ کی مخلوق کو سب سے زیادہ فائدہ پہنچا۔ تو پیارے خطیب سیوانی درویش بندے کا آپ پہ سلام، آپ کے لیے دعا، آپ کی محبت والوں کے لیے دعا، اس فیض کو جاری رکھیں۔ جب آپ کے اوپر مولا علی مشکل کشا کا ہاتھ ہے تو کوئی دنیا کی طاقت آپ کو نیچا نہیں دکھا سکتی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یا رسول اللہ، ایسا تجھے خالق نے ترا تار بنایا، یوسف کو تیرا طالب دیدار بنایا، کونین بنائے گئے سرکار کی خاطر، اور کونین کی خاطر تجھے سرکار بنا۔ حضرت لال شہباز کلندر
زمین سے ایک مستانہ اپنے انداز میں پیغام محبت دے رہے تھے. حضرات سٹیج پر حضرت قلندر دوران تشریف فرما ہے. مجھے یہ کہنے دو, یہ آستانہ عالیہ بلاوڑہ شریف کے قلندر صرف دم پر نہیں, پھونکوں پر نہیں, ختم نبوت پر اگر کہیں بات اٹھتی ہے تو صرف تسبیح سے دم نہیں ہوتا بلکہ لاکھوں کا اجتماع لے کر ختم نبوت کا پہلا دن دیتے ہیں. ایک وقت تھا ختم نبوت پر آواز اٹھی, سید میر علی شاہ گولڑا سے لاہور پہنچے اور آج تاریخ لکھنے والا لکھے گا سرزمین پاکستان میں ایک آواز اٹھی تو سب سے پہلے پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا اجتماع ختم نبوت کے عنوان سے جو منعقد ہوا اس کی قیادت اور سیادت اور رہنمائی یہ قلندر دوران فرما رہے ہیں. پاکستان میں دم, میلاد, معراج, گیارہویں کی ہر محفل کو مرد قلندر نے عنوان دے دیا ختم نبوت کا. حضرت گرامی حضرت حق حکیم حسین علی بادشاہ آپ بے چین ہیں, آج یہ پتہ چل گیا حضور آپ کی آمد پر آپ کا پروگرام نہ کسی خطیب کا محتاج نہ ہی کسی ادیب کا محتاج. نقیب سمجھتے کہ ہم شاید کافی اور ردیف زیادہ ملاتے اور شاید لوگ زیادہ آتے ہیں, نہ کافی اور نہ ردیف کا محتاج نہ خطیب کا محتاج. یہ اجتماع فقط آپ کی دید کے لیے, آپ کی زیارت کے لیے اور لبوں سے نکلی ہوئی خون کے محتاج. مجھے کہنے دو, یہ پھونک ایک پھونکتی اسلام کو مٹانے والی, وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ, اور ایک پھونکتی اسلام کو بچانے والی. اسلام کو مٹانے والی پھونکے مٹ گئی اور اسلام کو بچانے والی پھونکے حق خطیب حسین علی بادشاہ قلندر دوران کی صورت میں قیامت تک باقی رہے ہیں, یعنی مختلف صورتوں میں. حضرات گرامی تشریف لاتے کراچی سے آئے ہوئے بڑے خوبصورت گول ٹیلی ویژن پر لوگ مختلف گول بولتے ہیں, یہ عجیب نوجوان ہے بات گول پر کرتا ہے لیکن جب بولتا ہے تو مصطفیٰ کی باتیں. جناب مختار مہار محمد ریحان قریشی قادری صاحب شکریہ بھی ادا کرتے ہیں طلبہ عالیہ بلاوڑہ شریف کی خدام کی طرف سے میک پر تشریف لائے, بول پر بہت بول بولے ہوں گے. حضور آج اجتماع میں قلندر دوران کی موجودگی میں آج ذرا محمد کا بول سنا دیں. نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. تمام شاہان مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مرشد کریم کی آمد مت بے دل کا مبارک ہو اور دل کی عطا گرائیوں سے قبلہ حافظ ناصر صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں, طفیل صاحب کا جن کی بساطت سے میری حاضری ہو رہی ہے. اور میں نے ایک گزارش عیاب بھائی سے بھی کی, طفیل صاحب سے بھی کی, کہ مرشد کا جو مشن ہے وہ امت مسلمہ کی خدمت کرنا, ان سے محبت کرنا, اور دوسرا سرکار کی ملا شریف کی محفل منعقد کرنا. لیکن میری ایک اور بھی التجا ہے جو میں نے عیاب بھائی سے طفیل صاحب سے گزارش کی کہ جہاں جہاں اللہ پاک نے آپ کو عزتیں بخشی نہیں ہیں اور لوگ اتنی محبت آپ سے کرتے ہیں تو وہاں وہاں پر مسجد حق حدیب کا قیام ہونا چاہیے. ہے جی, میں مرشد صاحب کی توجہ چاہتے ہوئے یہ بتائیے کہ کون کون چاہتا ہے کہ مرشد کے نام سے مسجد حق حدیب کا ہر جگہ جہاں جہاں تشریف لے کے جا رہے ہیں وہاں قیام ہونا چاہیے مساجد کا. جو چاہتے ہیں ذرا اپنے ہاتھوں کو بند کر کے جذبے کے ساتھ کہتے ہیں سبحان اللہ, محبت کے ساتھ, اس ایمان کے ساتھ میرا آقا کی بارگاہ میں اس ایمان کے ساتھ درود پڑھیں کہ ہم درود پڑھ رہے ہیں اور ہمارے آقا سلام کر رہے ہیں. بند اللہ سے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ, مرشد سے محبت کس کو, مرشد سے
اپنے ہاتھوں میں توڑ دیے اور جس نے میرے آقا سے محبت پر 80 نہیں عرض لگا کے مرد وہاں سے پڑھیے سن اللہ علیہ گیا Bye.
مشین جنرل ڈپارٹمنٹ کا سبحان اللہ وقت کا صاحب سب دیا ہے اپنے وقت میں رہتے ہوئے بھی یہ کلام میں نے آج ہی اس کے تمام میں سے لکھے ہیں اور پیش پیش میں آپ کے ساتھ ساتھ دل سے دعا کر کے اپنی تبریک گڑی گڑی اس ہاتھ کی بار بار حضور عطا فرمائے کہ درجات کو بلند فرمائے. میں اتنا عرض کروں گا کہ 25 سے 30 برس مجھے یہاں پر صحافت کرتے ہوئے اور ٹیلی ویژن پر روحانی مسائل کا پروگرام کرتے ہوئے ہو گئے اور لوگوں کے دکھ درد
بانٹتے ہوئے ہو گئے، چونکہ باطنی علوم کے ساتھ میرا تعلق ہے تو اسی لحاظ سے مولانا اشرف علی تھانوی جو دیوبند کے مکتبہ فکر سے ہیں، انہوں نے اپنے کتاب میں لکھا ہے کہ کسی شخص کو اگر کشف ہوتا ہو اور وہ اپنے کشف کو ظاہر کرے کہ مجھے کشف ہوتا ہے تو یہ کوئی گناہ نہیں ہے، کیونکہ ڈاکٹر جو ہے وہ اپنے لیے یہ کہتا ہے کہ میں ڈاکٹر ہوں، کسی نے بی اے کیا ہو، وکیل ہو تو وہ یہ کہتا ہے، اگر کسی کو اللہ نے یہ انعام عطا فرمایا ہے تو ان کے اس انعام کو کوئی جو ہے بتائے تو اس کو کوئی رد نہیں کر سکتا۔ حضرت حق خطیب سرکار بادشاہ کو اللہ نے اپنی مخلوق کی خدمت کے لیے چن لیا ہے، یک زمانہ صحبت با اولیاء بہتر از صد سالہ طاعت بیریا، ایک ولی کامل کے لیے اللہ نے ان کو علم لدنی بھی عطا کیا ہے اور اللہ نے ان کو علم ظاہر بھی عطا کیا ہے اور پھر انہیں خوبصورت بھی بنایا ہے، سید بھی ہو، سونا بھی ہو اور پھر اس کے پاس قرآن کا علم بھی ہو، اور ایک ہی بات وہ کہتے ہیں، میں نے چار سال میں ان کی کوئی تقریباً سینکڑوں کے قریب جتنے بھی ویڈیوز ہیں، جتنے بھی کلپس ہیں وہ دیکھے ہیں بہت غور کے ساتھ، ہر ایک میں کہا ہے کہ شفا من جانب اللہ ہے، کبھی بھی انہوں نے دعویٰ نہیں کیا، اور ہمیشہ قرآن کی بات کرتے ہیں، سنت کی بات کرتے ہیں، ختم نبوت کی بات کرتے ہیں، یہ عظیم انسان ہے، اللہ ان سے امت مسلمہ کے امن کے لیے کام لے لے اور لے رہا ہے۔ میں اس سے زیادہ بہت کچھ کہنا چاہتا ہوں، اس لیے مجھ کو تڑپنے کی تمنا کم ہے کہ وسعت دل ہے بہت، وسعت صحرا کم ہے، کیونکہ وقت کی نزاکت کے ساتھ میں یہی چاہوں گا کہ حضرت حق خطیب کو دیکھنے کے لیے، سننے کے لیے تمام لوگ، میری مائیں، بہنیں، دوست احباب جمع ہیں، تو یہ وقت انہی کو میں عطا کرتا ہوں۔ جناب اللہ آپ کے سایہ ہمارے سروں پر قائم رکھے اور ہمیشہ آپ سے امت مسلمہ کی ہدایت کا کام لیتا رہے، شام میں، فلسطین میں، کشمیر میں جو ظلم ہو رہا ہے انشاءاللہ آپ کی دعاؤں سے بہت جلد اللہ کا کرم ہو جائے گا۔ اس دعا کی سب کو ضرورت ہے، امن کی سب کو ضرورت ہے، تفرقہ بازی سے بچے، اللہ کے لیے تفرقہ بازی کو چھوڑ کر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے جھنڈے کے تلے جمع ہو جائیں، ایک ہو جائیں، امن قائم کریں۔ ماشاء اللہ، حضرات کہتے ہیں جو فیض پاتا ہے وہی پاتا ہے جس میں عاجزی اور انکساری ہو۔ نام عظیم جی ہے، میں نے تعارف کروایا، فرماتے ہیں میں یا نمائندہ بن کر نہیں کلندر دوران کا خادم بن کر آیا ہوں، اور یقیناً فیض بھی وہی پاتا ہے جو خادم بن کر آتا ہے۔ حضرات گرامی، بڑا اچھا جملہ کہا تھا سید نصیر الدین نصیر کیلانی رحمتہ اللہ علیہ نے، یہی ہے، یہی عشق کی ہے منزل، یہی زندگی کا حاصل، نہ اٹھے گا سر ہمارا تیرے سنگ راستہ سے، وہ نہ پا سکیں گے منزل، ارے انہیں کچھ نہ مل سکے گا جو بچھڑ گئے ہیں قصدن سر راہ کارواں سے۔ اب میں درخواست کروں گا دربار عالیہ کے اور درباری نعت خوان، جناب محترم، نظر ہے فقط نگاہ سے ہوتا ہے فیصلہ دل کا، درجنوں مرتبہ سنا ہوگا آپ نے، یہ جناب محترم حافظ محمد ناصر خان صاحب کو غزل کی دنیا سے نکال کر کلندر دوران محبت رسول اور نعت رسول کی لائن پر لگایا، اس لیے لاتے ہیں درباری نعت خوان جناب محترم حافظ محمد ناصر خان صاحب۔ حافظ محمد ناصر خان صاحب، حضرات بلند آواز سے نعرہ لگائیں، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، دربار عالیہ بلاول شریف زندہ باد، جیوے جیوے مرشد، جیوے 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 مرشد، جیوے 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 مرشد، جیوے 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 مرشد، جیوے تیرا تیرا ہے کبھی حقی حقی، تیرا تیرا ہے کبھی حقی حقی، ملت اسلامیہ کا ہے کبھی حقی حقی۔ جناب محترم حافظ محمد ناصر خان صاحب، بسم اللہ الرحمن الرحیم،
آپ سب لوگ ٹھیک ہیں؟ آپ سب لوگ خوش ہیں؟ ذرا ہاتھ اٹھائیں جس چیز کو خوشی ہے. سبحان اللہ. اے پتی نہیں تو کوئی گل نہیں, اسی تے آ رہے. انشاءاللہ میں نے بھی اپنے سینے کا زور لگا کے کلام پڑھنا ہے, اور آپ نے بھی سینے کے زور سے سبحان اللہ کہنا ہے. ذرا بلند آواز سے. کیونکہ سیانے کہندے نے کہ دو بندے نہیں بولتے, ایک او جنہوں نے لنگر نہ کھادا ہوئے تو ایک او جنہوں نے دو تین باری کھادا ہوئے. سرکار آگے میں تو اسی سارے نے مل کے حاضری پیش کرنی ہے انشاءاللہ العزیز. میں جتنے بھی میرے معزز محترم مختشم علماء کرام مشائخ اعظام جو آج صدات کرام خصوصاً بالخصوص جو آج ہماری اس مذہب کی جان ہے یہاں تشریف لائے ہیں, میں دربار عالیہ بلاوڑا شریف کا ایک ادنا خادم ہونے کی حیثیت سے دربار عالیہ بلاوڑا شریف کی جتنی تنظیم ہے, حضور قلندر دورہ صاحبزادہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار کی جانب سے اور تمام خدام کی جانب سے میں ان معزز علماء کرام کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. اللہ پاک ان علماء کا سایہ ہمیشہ ہمارے سروں پہ سلامت رکھے. جس قلندر کی بارگاہ میں آج میں اور آپ سب حاضر ہیں, تھوڑی دیر پہلے یہاں پہ ایک عالم دین نے بڑی کمال کی بات کی, وہ قلندر کی صفت بیان کر رہے تھے, وہ ابھی تشریف لے کے ہیں, وہ یہاں ہوتے تو میں ان کو بتاتا, میں ضرور عرض کرتا کہ آج سے 900 سال پہلے جو باتیں ہم سنتے تھے آج الحمدللہ اس دور میں اللہ تعالیٰ نے ان چیزوں کو پورا کرنے کے لیے قلندر دورہ صاحبزادہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار کو ہمارے پاس بھیجا ہے. یہ وہ ہستی ہے دوستو, یہ وہ ہستی ہے کہ یہ جتنے بھی خادم بیٹھے ہیں, جتنے بھی لوگ بیٹھے ہیں, ابھی تھوڑی دیر پہلے مجھے یہاں ایک بندہ ملا, وہ کہتا ہے میں مان رہا تھا شکر سے, میں نے آپ کی سرکار جی سے دم کروایا پچھلی دفعہ اور میں اللہ کا فضل ہے بالکل ٹھیک ہو گیا. یہ ایک بندے کی بات بتا رہا ہوں, یہاں کتنے لوگ ہیں جن کو اس درد سے شفا ہوئی ہے. آپ سب کو جس کو اللہ نے اس درد سے شفا دی ہے پوری دنیا دیکھ رہی ہے, ذرا ہاتھ اٹھا کے وہی بتائے جن کو شفا ہوئی ہے. یہ دیکھیں کتنا اللہ کا کرم ہے قبلہ شاہ صاحب, کتنا یہ اللہ کا کرم ہے. یہ دربار عالیہ بلاوڑا شریف کا خصوصی فیض ہے, یہ خصوصی فیض ہے حضور قبلہ پیر صوفی مسنجف علی سرکار رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا, یہ خصوصی فیض ہے حضور سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو بلاوڑا شریف میں پھیلا ہوا ہے. جہاں بھی حق بادشاہ سرکار جاتے ہیں, کتنے لوگ ہیں جنہوں نے آج سے 2 مہینے پہلے سیالکوٹ کی محفل دیکھی ہے, کتنے لوگ ہیں آپ میں سے جنہوں نے دیکھی ہے سیالکوٹ کی محفل میلاد کس نے دیکھی ہے؟ اگر آپ آج بھی یوٹیوب پہ جائیں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ سال دیکھیں گے قلندر کی کرامت کو. سی جی یہاں بات کرنے کا مزہ آ رہا ہے, وہاں بجلی بھی آ گئی ہے ماشاء اللہ. ذرا ہوں کہو سبحان اللہ, پچھلے بھی کہہ رہے ہو سبحان اللہ, جہے پہلی بار آئے ہو وہ بھی کہہ رہے ہو سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ تھوڑی محبت کو سلامت رکھے. سیالکوٹ میں 7 لاکھ سے زائد, اللہ پاک ہمیں معاف کرے اگر ہمارے منہ سے کوئی غلط بات نکلے, 7 لاکھ سے زائد جو وہاں کے میڈیا کی رپورٹ ہے, انڈیپینڈنٹ میڈیا کی جن کا ہمارے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے, انڈیپینڈنٹ ہے, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 7 لاکھ سے زائد لوگ وہاں محفل میلاد سننے کے لیے آئے, اور گجرات میں ملکوال میں جہاں جہاں قلندر دورہ صاحبزادہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار کا قدم لگتا ہے اللہ کی رحمت ہو جاتی ہے, اللہ کے نبی کی رحمت اور کرم ہو جاتا ہے. آپ بڑے خوش نصیب ہیں, یہاں آج فرانس سے بھی لوگ آئے ہیں, بیلجیم سے بھی آئے ہیں, ہالینڈ سے بھی آئے ہیں. ابھی انشاءاللہ میں مجھے نعت شریف کے لیے قبلہ حضرت علامہ قاری خاتم حسین صاحب چشتی جو کہ دربار عالیہ بلاوڑا شریف سے بڑی محبت رکھتے ہیں, میں تقریر نہیں کرتا, بجلی گئی ہوئی تھی, وہ ایک بندہ ہوتا ہے جو فیلنگ
ਸ਼ੂਟਿੰਗ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਅਜੇ ਫਿਲਰ ਆਇਆ ਸੀ ਸਟੇਜ ਤੇ ਤੋ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬੜੇ ਹੀ ਪਿਆਰੇ ਭਾਈ ਜਿਨਕੋ ਕੱਲ ਕਿਬਲਾ ਹੱਥ ਹਕੀਬ ਹੁਸੈਨ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਵੀ ਹੁਕਮ ਦੀਆ ਕਿ ਉਹ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏ ਔਰ ਆਪਣੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਪੇਸ਼ ਕਰੇ ਯਹਾਂ ਕਾ ਬੱਚਾ ਹੈ ਦੇਖੀਏ ਹਮ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਯਹਾਂ ਪੇ ਮੇਰੀ ਮਾਈ ਬਹਿਨੇ ਬੈਠੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਬੈਠੇ ਹੈ ਹਮਾਰੀ ਯੇ ਖਾਹਿਸ਼ ਹੋਤੀ ਹੈ ਕਿ ਹਮਾਰੇ ਮੁਅੱਜ਼ਜ਼ ਉਲਮਾ ਯਹਾਂ ਆਤੇ ਹੈ ਨਾਤ ਖਾਨ ਆਤੇ ਹੈ ਕਿਸੀ ਵੀ ਆਤੇ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਤਬਲੀਗ ਕਰੇ ਉਹ ਤਬਲੀਗ ਕਰੇ ਕਿ ਜੋ ਯਹਾਂ ਦੀ ਯੂਥ ਹੈ ਜੋ ਯਹਾਂ ਕੇ ਬੱਚੇ ਹੈ ਉਹ ਆ ਕੇ ਯਹਾਂ ਸੇ ਫੈਜ਼ ਹਾਸਿਲ ਕਰੇ ਔਰ ਉਹ ਵੀ ਆਗੇ ਆਏ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਬੜਾ ਕਰਮ ਕੀਆ ਹੈ ਇਸ ਬੱਚੇ ਪੇ ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ ਬੱਚਾ ਹੈ ਅਭੀ ਅਭੀ ਦੋ ਮਿੰਟ ਹੈ ਜਿਤਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਬਿਜਲੀ ਨਹੀਂ ਆਤੀ ਮੈਂ ਆਪਸੇ ਬਾਤੇ ਕਰੂੰਗਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੜਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਫਿਰ ਕਿਆ ਮੈਂ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਬੜਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਵਾਕਿਆ ਸੁਣਾਤਾ ਹੂੰ ਕੱਲ ਸਹੀਦਾ ਮੈਂ ਇੱਕ ਮੱਛੀ ਆਈ ਯਹਾਂ ਯੂਕੇ ਕੀ ਬੱਚੀ ਥੀ ਯੂਕੇ ਕੀ ਬੱਚੀ ਡਾਕਟਰਸ ਨੇ ਉਸਕੋ ਵਾਈਟ ਸਟਿਕ ਦੇ ਦੀ ਕਿ ਬੇਟਾ ਤੁਮ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕੇ ਲੀਏ ਅੰਧੀ ਹੋ ਗਈ ਹੋ ਤੁਮ ਦੇਖ ਨਹੀਂ ਸਕਤੀ ਆਪ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੈ ਸਭ ਕੋ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਡਾਕਟਰਸ ਨੇ ਕਹਾ ਬੇਟਾ ਤੁਮ ਦੇਖ ਨਹੀਂ ਸਕਤੀ ਇਹ ਆਪਕੀ ਸਟਿਕ ਹੈ ਔਰ ਆਜ ਕੇ ਬਾਅਦ ਆਪ ਬਲਾਈਂਡ ਹੈ ਰਜਿਸਟਰਡ ਬਲਾਈਂਡ ਤੋ ਵੋ ਲੜਕੀ ਕਲਮ ਸੈਦਾ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਮੈਂ ਵਹਾਂ ਥਾ ਮੁਝੇ ਵੋ ਕਹਿਤੀ ਹੈ ਕਿ ਭਾਈ ਇਹ ਬਾਬਾ ਜੀ ਸੇ ਕਹੇ ਮੁਝੇ ਐਸੀ ਫੂਕ ਮਾਰੇ ਐਸੀ ਫੂਕ ਮਾਰੇ ਕਿ ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਨਿਕਲ ਜਾਏ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਆਂਖੋਂ ਕੇ ਬਗੈਰ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਮੇ ਰਹਿਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹਤੀ ਤੋ ਮੈਂ ਰੋ ਪੜਾ ਮੇਰੀ ਆਂਖੇ ਅਬਦੀਦਾ ਹੋ ਗਈ ਮੈਨੇ ਕਲੰਦਰੇ ਦੋਰਾ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਾ ਹੱਥ ਅਲੀ ਹੁਸੈਨ ਅਲੀ ਬਖਸ਼ਾ ਸਰਕਾਰ ਕੋ ਅਰਜ਼ ਕੀਆ ਕਿ ਇਹ ਲੜਕੀ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਅੱਲਾ ਗਵਾਹ ਹੈ ਅੱਲਾ ਕਾ ਰਸੂਲ ਗਵਾਹ ਹੈ ਕਲੰਦਰੇ ਦੋਰਾ ਨੇ ਆਪਣਾ ਤਸਵੀਰ ਵਾਲਾ ਹੱਥ ਉਸ ਬੱਚੀ ਕੇ ਸਰ ਤੇ ਮਾਰਾ ਉਸ ਦੀ ਆਂਖੇ ਵਾਪਸ ਆ ਗਈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਉਸ ਦੀ ਆਂਖੇ ਉਸ ਬੱਚੀ ਕੀ ਆਂਖੇ ਵਾਪਸ ਆਈ ਤੋ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਤੁਮੇ ਡਾਕਟਰਸ ਨੇ ਕਹਾ ਥਾ ਕਿ ਤੁਮ ਦੇਖ ਨਹੀਂ ਸਕੋਗੇ ਜਾਓ ਉਨ ਡਾਕਟਰ ਸੇ ਜਾ ਕੇ ਬਰਤਾਨੀਆ ਮੈਂ ਕਹਿ ਦੋ ਮੈਂ ਤੁਮੇ ਬੇਟਾ ਇੱਕ ਬਾਤ ਕਹਿ ਰਹਾ ਹੂੰ ਕਿ ਜਬ ਤੁਮ ਪੂਰੀ ਹੋ ਜਾਓਗੀ ਤੁਮੇ ਤਬ ਵੀ ਐਨਕ ਨਹੀਂ ਲੱਗੇਗੀ ਤੁਮ ਠੀਕ ਰਹੋਗੀ ਇਹ ਹੈ ਇਸ ਲਈ ਸ਼ਾਇਰ ਕਹਿਤਾ ਹੈ ਕਿ ਨਿਗਾਹੇ ਬਲੀ ਮੈਂ ਯੇ ਤਾਸੀਰ ਦੇਖੀ ਬਦਲਤੀ ਹਜ਼ਾਰੋਂ ਕੀ ਤਕਦੀਰ ਦੇਖੀ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬੜੇ ਪਿਆਰੇ ਭਾਈ ਯਹਾਂ ਕਾ ਬੱਚਾ ਹੈ ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ ਬੋਲਦਾ ਹੈ ਆਪ ਕੀ ਤਬੀਅਤ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਉਰਦੂ ਵੀ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਵੀ ਆਪਣੀ ਬਿਰਬਰੀ ਵੀ ਵਿੱਚ ਥੋਪੀ ਜਾਣਾ ਹੈ ਤੇ ਬੜਾ ਮਜ਼ਾ ਆਏਗਾ ਆਪਕੋ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਆਪ ਸ਼ੇਰ ਸਾਹਿਬ ਸੇ ਕਹਿਤਾ ਹੂੰ ਕਿ ਉਹ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏ ਔਰ ਸਾਰੇ ਖਿਆਲ ਫਰਮਾਏ ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ ਆਪਣੇ ਮਹਿਫਲ ਕੋ ਉਰੂਜ ਮੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਹੈ ਨਾਰੇ ਰਿਸਾਲ ਨਾਰੇ ਹਾਜ਼ਰੀ الحمدللہ علی نعمائه الشاملہ وآلائه الکاملہ والصلاة والسلام علی سیدنا وحبیبنا وسندنا ومغوانا وملجأنا الذی کان نبی وکان آدم بین التین والماء سیدنا محمد وعلى آلہ وصحابہ اجمعین ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بالله بلند شکر موکل حضور کی بارگاہ میں درود و سلام اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم الصلاه والسلام عليك يا رسول الله اتنے شاکان مصطفی کے ہجوم میں ذرا کوٹ پر جائے الصلاه والسلام وعلى اله وصحبه يا حبيب الله الصلاه والسلام عليك يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا جد الحسن والحسين الصلاه والسلام عليك يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا محبوب رب العالمين يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد الخدا بزرگ آپ ہی قصہ مختصر تمام تعریف توصیف حمد و ثنا اللہ جل وعلا کے لیے جو ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا درود و سلام کی سب سوگاتیں بس
ایک ہی ہستی کی نظر، وہ جس کی ذات وجہ تخلیق کائنات ہے، وقت نے جن کی گلیوں میں چلنا سیکھا، جن کے رخ زیبا کی جھلک سے آفتاب و مہتاب ضیا پاتے ہیں، جن کی آنکھوں کی سیاہی سے کالی کٹائی کو نور ملتا ہے، جن کی حسین آنکھوں کی سفیدی سے جن کو اجالے ملتے ہیں، اللہ کے پیارے، امت کے سہارے، رب کے محبوب، تعالی قیوم، احمد مجتبی، جناب سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ و صحبہ و بارک وسلم. میں اللہ جل وعلہ کا شکر گزار ہوں کہ اس اسی رات میں آپ جیسے غیور بھائیوں اور عزت ماں باؤں اور بہنوں کے سامنے خاص سطر اس شب نور کے دولہ کلندر دورہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار کی موجودگی میں اللہ نے اس حقیر اس ادنا غلام کو یہ موقع عنایت فرمایا مجھ کہنے کا. اللہ کے لیے مجھے حق کہنے اور ہم سب کو سن کر اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. جب مجھے حکم ہوا کچھ باتیں گوش گزار کرنے کی تو میرے خیال میں ایک شعر حضرت کی نظر بہت فٹ آیا، حالات کے قدموں پہ کلندر نہیں گرتا، حالات کے قدموں پہ کلندر نہیں گرتا، ٹوٹے بھی جو تارا تو زمین پر نہیں گرتا، گرتے ہیں بڑی شوق سے، گرتے ہیں بڑی شوق سے سمندر میں دریا، لیکن کبھی سمندر دریا میں نہیں گرتا. یہ شان اللہ والوں کی، اگر یہ شان ہے ان کے خدمت گزاروں کی تو سرکار کا عالم کیا ہوگا، تو سرکار کا عالم کیا ہوگا. میرے مصطفیٰ کریم کی شان میں ایک ہی نظم پیش کر کے میں اجازت چاہوں گا. ادھر اللہ نے سورہ بقرہ اتاری، حضرت آپ کی دعاؤں کا طلبگار، ادھر اللہ نے سورہ بقرہ اتاری، ادھر صداقت کی سحر اتاری، ادھر سورہ آل عمران ہے، ادھر عظمت محبوب دو جہان ہے، ادھر سورۃ النساء بے مثال، ادھر کمالات مصطفیٰ بے مثال، ادھر سورۃ طلبگار، اللہ حافظ، السلام.
ماشاءاللہ ذرا سبحان اللہ کیا ہے اللہ پاک ان بچوں کو سلامت رکھے اور جتنے بھی ہمارے بچے ہیں اللہ پاک ان کو عاشق رسول بنائے اور اس میں کوئی شک نہیں جو ولی کی محفل میں آتا ہے وہ یقین عاشق رسول بنتا ہے۔ مختصر سا پیغام ہے دربار عالیہ بلاوڑا شریف کا اور قلندر دوران صاحب زیادہ حق حبیب حسین علی بادشاہ سرکار کا، آپ بھی سن لیں۔ فرماتے ہیں ایک حضور کا میلاد بڑی محبت سے مناتا ہوں، دوسرا مخلوق خدا کی خدمت کرتا ہوں، اور پورا پاکستان، پورا عالم اسلام اور جہاں جہاں مسلمان دنیا میں بستے ہیں، چاہے وہ دبئی شارجہ کی سرزمین پہ ہوں، چاہے وہ قدر سعیدہ میں ہوں، چاہے لاہور کراچی اسلام آباد میں ہوں، جہاں بھی لوگ بستے ہیں وہ جانتے ہیں کہ ختم نبوت کے لیے قلندر دوران صاحب زادہ حبیب حسین علی بادشاہ کی جو خدمات ہیں ان کی مثال کوئی نہیں ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ اس مرد درویش کا سایہ ہم سب کے سلامت رکھے اور ہم سب کو نیک کام کرنے کی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اسوہ حسنہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے آغاز کرتا ہوں، میرا اپنا ایک ذوق ہے، تف کے ساتھ میں نعت پڑھتا ہوں، آپ سب بھی میرا ساتھ دیں گے۔ یہ جھنڈے والے جو ایک جگہ پہ کھڑے ہیں ان کو ہلائیں گے اور اس نیت سے درود پڑھے کہ ہم پڑھتے ہیں اور پیارے آقا سنتے ہیں، ذرا محبت سے کہہ دیں صلی اللہ علیہ رشتے
Yeah.
بڑی ایک خوبصورت رات ہے پاکستان میں. میں جب حاضر ہوا تو قلندر دوران صاحبزادہ خطیب حسین علی بادشاہ سرکار نے نعت بہت دفعہ سنی, علماء بھی بیٹھے ہیں, ان کی بھی نظر کروں گا. محمد علی زہوری قصوری رحمتہ اللہ تعالیٰ کی نعت ہے, بڑی خوبصورت نعت ہے. ایک دفعہ محبت کے ساتھ, اور اس نعت میں میں آپ سے یہ نہیں کہوں گا کہ بلند آواز سے اپنے ہاتھوں کو اٹھا لیں, بلکہ اپنی آنکھیں بند کر کے اپنے آپ کو گنبد خضرا کے سامنے بٹھائیں اور یہ نعت سنیں, ان شاء اللہ لطف آئے گا. ذرا بلند آواز سے ایک دفعہ خودی بات پاٹ دیں. ماشاءاللہ.
میں چند شیر دربار علی ابن عبد الرشید کی عقیدت میں محبت میں مجھے یہاں سے اتنا فیض ملا دوستو، اتنی محبت ملی، اتنا پیار ملا، اتنی شفقت ملی کہ میں نے رائٹر سے کہا کہ کچھ ایسا لکھو کہ میری عقیدت کا اظہار ہو جائے، تو مجھے یہ کچھ لیرکس اس نے لکھ کے دیے، آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں اور یہ لفظ کے بغیر میں پڑھوں گا کیونکہ اب ماحول ایسا بن گیا ہے کہ ہم سب مل کے دربار علی ابن عبد الرشید کے یہ جو قصیدہ ہے جو حضرت حسین علی بادشاہ سرکار کے لیے میں نے لکھوایا ہے اس کی چند اشعار پڑھ کے پھر آپ سے اجازت چاہوں گا. شاید اس طرح کچھ لکھتا ہے کہ پیر ملا اور آپ کی عقیدت کو بھی اللہ سلامت رکھے. یہ عالم دین ہے، بڑا نام ہے ان کا پورے یوکے میں، 30 سال سے دین کی خدمت کر رہے ہیں. جب سے کلندر کی بارگاہ میں آئے ہیں ایسا رنگ چڑھا ہے کہ یہ بھی اس رنگ میں رنگ گئے ہیں. تو عرض کرتا ہوں کہ پیر بلا خطیب علی نے رنگ چڑھا، جس جس پہ پڑا ہے میرا ہاتھ لائے کہ پیر بلا بڑے والے کرم کما چھٹیا، پیر بلا بڑے والے کرم کما چھٹیا. حق خطیب علی نے رنگ چڑھا چھٹیا،
Thank you.
Oh, don't go to the city.